बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इंशाअल्लाह 29वें पारे का आखिरी निस्फ़ और 30वें पारे का पहला निस्फ़ आप सुनेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह नूह है। फरमाया कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, ऐ मेरे रब, बेशक मैंने अपनी कौम को दिन रात पुकारा है, जितना मैं उनको दावत देता हूँ उतना ही वो ज़्यादा फरार होते हैं, भागते हैं। जब भी मैंने उनको दावत दी कि तू इन्हें माफ़ करे, ये अपने कानों में उंगलियां ठोंस लेते हैं, अपने ऊपर कपड़े डाल लेते हैं और वो तकब्बुर से काम लेते हैं। मैंने इन्हें ज़ाहिरन भी दावत दी, अलानिया भी दी, छुप कर भी दी, और मैंने कहा अपने रब से इस्तिग़फ़ार करो, तुम पर बड़ा मेहरबान होगा, तुम्हें माल भी देगा, बेटे भी देगा, और तुम्हारे लिए तुम्हें जन्नत में दाखिल भी करेगा जिसमें तुम्हारे लिए नहरें हैं। क्या वजह है कि तुम अल्लाह की बरतरी का अकीदा नहीं रखते हो। फिर नूह अलैहिस्सलाम फरमाने लगे कि ला तज़र अलल अर्ज़ि मिनल काफ़िरीन दय्यारा, ए रब, इन काफिरों में से किसी का बाकी ना छोड़, किसी का घर बाकी ना छोड़। ये अगर बाकी रहेंगे तो तेरे बंदों को गुमराह करेंगे, और जितनी इनकी औलादें होंगी वो भी फाजिर और काफिर होंगी। इसलिए अल्लाह इनको तबाह बर्बाद कर ले, और अल्लाह मुझे बख्श दे, मेरे वालिदैन को भी। फिर अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं, सूरह मुज़म्मिल है कि फ़क़रा मा तयस्सर मिन, जितना मुयस्सर हो कुरान मजीद की तिलावत करो, पढ़ो, नमाज कायम करो, ज़कात अदा करो, और अल्लाह को कर्ज़ हसना दो। देखिए, अल्लाह की राह में खर्च किया जाने वाला जो सदका होता है उसको कर्ज़ हसना इसलिए कहा गया कि कर्ज़ की वापसी लाजमी होती है। देने वाले को यकीन हो कि ये अल्लाह को कर्ज़ दिया है, अल्लाह ने इसका बदला देना ही देना है, तो इस वजह से इसको कर्ज़ हसना कहा जाता है। और फरमाया कि जो भी तुम अपने लिए आगे भेजोगे तजिदूहु इंदल्लाह, उसका बदला तुम्हें अल्लाह के यहाँ से मिल जाएगा, और अल्लाह से बख्शिश तलब करो, बेशक अल्लाह बहुत बख्शने वाला मेहरबान है। जन्नत वाले जहन्नम में मुजरिमों से सवाल करेंगे, कहेंगे मा सलककुम फी सकर। अल्लाह जहन्नमियों को उनके आमने सामने लाएगा, उनसे पूछेंगे मा सलककुम फी सकर, तुम जहन्नम में कैसे आ गए। कालू लम नकु मिनल मुसल्लीन, वो कहेंगे कि हम नमाज नहीं पढ़ा करते थे। यानी गोया जहन्नम में जाने की वजह नमाज ना पढ़ना वो बताएंगे। वलम नकु नुतइमुल मिस्कीन, हमने कभी मिस्कीनों को खाना नहीं खिलाया था, और हम फजूल बातें करने वालों के साथ ताश खेल रहे हैं, साथ बैठ गए, और फजूल काम कैरम बोर्ड खेल रहे हैं, साथ बैठ गए, फजूल काम करने वालों के साथ बैठ जाया करते थे, और हम क़यामत को भी झुटलाया करते थे, यहाँ तक कि हम पर मौत आ गई। बस हमें फिर कुछ पता नहीं कि क्या हुआ, और अब हम फंसे हुए। फरमाया कि क़यामत के दिन कुछ चेहरे तरोताज़ा होंगे, अपने रब को भी देखेंगे, और कुछ चेहरे अफसुर्दा होंगे, और वो समझ लेंगे कि अब हमारा कुछ नहीं बचना। क्या इंसान पर वो वक़्त नहीं आया कि जबकि वो कुछ भी नहीं था, यानी कुछ भी नहीं था, हमने इंसान को मिले जुले नुत्फे से पैदा किया, और फिर हमने उसको देखने वाला, सुनने वाला बना दिया, और हमने उसको सीधे रास्ते की हिदायत दी। अब उसकी मर्जी है, इम्मा शाकिरन व इम्मा कफूरा। अगर वो शुक्र करने वाला बनना चाहता है तो वो बन ले, या फिर वो नाशुक्रा बनना चाहता है तो वो बन ले। लेकिन सुन ले, इन्ना अअतदना लिल काफिरीना सलासिला व अगलालन व सईरा, हमने काफिरों के लिए जंजीर, तोक और दहकती आग तैयार कर रखी है। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने मुत्तकीन के बारे में सूरह मुरसलात है, फरमाया कि ये सायों में, चश्मों में और मुख्तलिफ फलों को जो वो चाहेंगे खाएंगे, और कहा जाएगा खाओ पियो मज़े करो, ये बदला है उसका जो तुम अमल किया करते थे।
اور فرمایا جس دن سور میں پھونکا جائے گا اور سب لوگ تم اکٹھے فوجوں کی فوجیں اکٹھے ہو جاؤ گے، آسمان کے دروازے کھل جائیں گے، پہاڑ چلتے بنیں گے، چل رہے ہوں گے، اور جہنم آگھات میں ہوگی، للطاغین مآبا، جو سرکش لوگ ہیں ان کا وہ ٹھکانہ ہوگی، اور وہ مدتوں اس میں رہنے والے ہوں گے۔ اس میں نہ کوئی ٹھنڈک پہنچے گی انہیں، اور نہ پینے کے لیے کوئی پانی سوائے پیپ کے اور گرم کھولتے پانی کے۔ اور یہ سمجھا کرتے تھے کہ کوئی حساب، کسی نے کچھ نہیں پوچھنا، یہ یوں سمجھتے تھے۔ سورہ عبس ہے، اللہ فرماتا ہے کہ جب بہرا کر دینے والی، قیامت کا ایک نام ہے، آئے گی، اس دن کوئی آدمی ہر آدمی اپنے بھائی سے بھاگے گا کہ مجھ سے کچھ مانگ نہ لے، اپنی ماں سے بھاگے گا، اپنے باپ سے بھاگے گا۔ یہ منظر کشی کی ہے اللہ نے پہلے ہی، تاکہ ہم اپنی اصلاح کر لیں۔ وہ صاحبت ہی، اپنی بیوی سے بھاگے گا، وہ بنی، اور اپنی اولاد سے، بیٹوں سے۔ ہر ایک کو اپنی فکر لاحق ہوگی۔ کچھ چہرے تر و تازہ ہوں گے، ہنستے مسکراتے ہوں گے، اور کچھ چہرے ان پر گرد پڑی ہوگی اور کالک ان پر چھائی ہوئی ہوگی۔ اولئک هم الکفرۃ الفجرہ، یہ کافر اور فاجر لوگ ہوں گے۔ اور زندہ درگور کی جانے والی سے پوچھا جائے گا، بِأَيِّ ذَنبٍ قُتِلَتْ، کس گناہ کی پاداش میں اسے قتل کیا گیا۔ جب اعمال نامے کھول کے رکھ دیے جائیں گے، آسمان کی کھلڑی ادھڑ جائے گی، اور جہنم کو جلایا جائے گا، بھڑکایا جائے گا، اور جنت قریب کر دی جائے گی۔ تو یہ قیامت کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حالات بتائے ہیں۔ سورہ انفطار ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے انسان، ما غرک بربک الکریم، کس نے تجھے اپنے کرم کرنے والے رب سے دھوکے میں ڈال دیا؟ شیطان نے۔ کس نے تجھے اپنے کرم کرنے والے رب سے دھوکے میں ڈال دیا، جس نے تجھے پیدا کیا اور تجھے متناسب بنایا، درست بنایا، متناسب بنایا، جس شکل میں چاہا تجھے جوڑ دیا، بلکہ تم قیامت کو جھٹلاتے ہو۔ تو سورہ مطففین میں اللہ فرماتے ہیں کہ ویل للمطففین، ماپ تول میں کمی کرنے والوں کے لیے ہلاکت ہے، کہ جب لوگوں سے لیتے ہیں تو پورا لیتے ہیں، اور جب انہیں تول کر یا ماپ کر دیتے ہیں تو اس میں کمی کرتے ہیں۔ کیا یہ اس بات کو نہیں سوچتے کہ کل کو اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، اس بڑے دن، یعنی یوم عظیم، قیامت کے دن ان کے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے۔ سورہ انشقاق میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، رہا وہ جس کا اعمال نامہ اس کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا تو وہ اس کا حساب و کتاب آسان ہوگا۔ وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا، اپنے گھر والوں میں جب لوٹے گا تو بڑا خوش ہوگا۔ وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ، اور جس کا اعمال نامہ اس کے پیچھے سے دیا جائے گا تو وہ موت کو پکارے گا، اور وہ جہنم دہکتی آگ میں داخل ہوگا۔ انہو کان فی اہلہ مسرورا، وہ اپنے اہل میں جب رہتا تھا بڑے خوشی رہتا تھا، لیکن اس کا یہ خیال تھا کہ لوٹ کر واپس نہیں جانا، یعنی اللہ کے سامنے پیش نہیں ہونا، وہ یہ سمجھتا تھا۔ سورہ اعلیٰ میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، قد افلح من تزکا، یقیناً وہ کامیاب ہو گیا جس نے اپنے آپ کو پاک کر لیا، دنیا کی علائشوں سے اپنے آپ کو، گناہوں سے پاک کر لیا۔ وذکر اسم ربہ فصلی، اپنے رب کا نام لیا، نماز پڑھی، وہ کامیاب ہو گیا۔ بل تؤثرون الحیات الدنیا، تم تو دنیاوی زندگی کو ترجیح دیتے ہو، والآخرۃ خیر وابقی، حالانکہ آخرت بہتر بھی ہے
اور ہمیشہ باقی رہنے والی ہے۔ یہی بات پہلے صحیفوں میں بھی بتائی گئی، ابراہیم اور موسیٰ علیہ السلام کے صحیفوں میں۔ سورہ غاشیہ ہے، اس میں اللہ تبارک و تعالی، غاشیہ کا معنی ہوتا ہے ڈھانپ دینے والی، یہ بھی قیامت کے ناموں میں سے ایک۔ فرمایا کہ جب کیا تیرے پاس ڈھانپ دینے والی کی بات نہیں پہنچی؟ وجوہ یومئذ خاشعہ، اس دن کچھ چہرے ذلیل ہوں گے، بھاگ دوڑ کرنے والے ہوں گے لیکن غلط کاموں میں۔ اور فرمایا تسلا نارا حامیہ، دہتی آگ میں داخل ہوں گے اور انہیں کھولتے ہوئے پانی کے چشمے سے پانی پلایا جائے گا۔ لیس لہم طعام الا من ضریع، ان کا کھانا کانٹے دار جھاڑیوں کا ہوگا۔ لا یسمن ولا یغنی من جوع، نہ وہ موٹا کرے گا اور نہ اس سے بھوک جائے گی۔ وجوہ یومئذ ناعمہ، ہاں کچھ چہرے اس دن تر و تازہ ہوں گے، نعمتوں میں ہوں گے، اپنی محنت پر بڑے خوش ہوں گے کہ ہم دنیا میں اچھا کر کے آئے۔ فی جنت عالیہ، بلند باغات میں ہوں گے۔ لا تسمع فیہا لاغیہ، وہ کوئی لغویات نہیں سنیں گے جنت میں، اس میں چشمے جاری ہوں گے اور بلند پلنگ ہوں گے اور آب خورے رکھے ہوں گے پانی پینے کے لیے، شہد اور دودھ کی نہروں سے، نہروں کے کناروں پر آب خورے رکھے ہوں گے۔ وَنَمَارِقُ مَصْفُوفَةٌ، صوفے بچھے ہوں گے۔ وَذَرَابِيُّ مَبْثُوثَةٌ، اور قالین، مخملی قالین بچھے ہوں گے۔ یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت والوں کی نعمتوں کا ذکر کیا۔ لو ہمارا آدھا پارہ مکمل ہو گیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ بارک اللہ۔